बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत क़ाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना है कि हर उम्मत के लिए एक फ़ितना होता है जिसमें मुब्तला होकर वो फ़ितना में पड़ जाती है। मेरी उम्मत का फ़ितना माल है। हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पाक इरशाद बिल्कुल ही हक़ है, कोई एतकादी चीज़ नहीं है, रोज़मर्रा के मुशाहदा की चीज़ है कि माल की कसरत से जितनी आवारगी, अय्याशी, सूदखोरी, ज़िनाकारी, सैनमा बीनी, जुआबाजी, जुल्म व सितम, लोगों को हकीर समझना, अल्लाह के दीन से गाफिल होना, इबादात में तसाहुल, दीन के कामों के लिए वक्त ना मिलना वग़ैरह वग़ैरह होते हैं। नादारी में उनका तिहाई चौथाई बल्कि 10वां हिस्सा भी नहीं होता। इसी वजह से एक मसल मशहूर है, ज़र नीस्त इश्क टें टें। पैसा मायूस, पैसा पास ना हो तो फिर बाजारी इश्क भी ज़बानी जमा खर्च ही रह जाता है। और ये चीज़ें ना भी हों तो कम से कम दर्जा माल की बढ़ोतरी का हर वक्त फ़िक्र तो कहीं गया ही नहीं। सिर्फ 3000 रुपया किसी को दे दीजिए, फिर जो हर वक्त उसको किसी काम में लगा कर बढ़ाने का फ़िक्र दामनगीर होगा, तो कहाँ का सोना, कहाँ का राहत व आराम, कैसा नमाज रोज़ा, कैसा हज ज़कात। अब दिन भर रात भर दुकान के बढ़ाने की फ़िक्र है। दुकान की मशगूली न किसी दीनी काम में शिरकत की इजाज़त देती है, न दीन के लिए कहीं बाहर जाने का वक्त मिलता है, न दुकान का हर्ज हो जाएगा। हर वक्त ये फ़िक्र सवार कि कौन सा कारोबार ऐसा है जिसमें नफ़ा ज़्यादा हो, काम चलता हुआ हो। इसीलिए हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पाक इरशाद है, जो कई हदीसों में आया है, कि अगर किसी आदमी के लिए 2 वादियाँ यानी 2 जंगल माल के हासिल हो जाएं तो वो तीसरी की तलाश में लग जाता है। आदमी का पेट यानी कब्र की मट्टी ही भर सकती है। एक हदीस में है कि अगर आदमी के लिए एक वादी माल की हो तो वो दूसरी को तलाश करता है, और 2 हों तो तीसरी तलाश करता है। आदमी का पेट मट्टी के सिवा कोई चीज़ नहीं भरती। एक हदीस शरीफ में है कि आदमी के लिए एक जंगल खजूरों का हो तो वो दूसरे की तमन्ना करता है, और 2 हों तो तीसरे की, इसी तरह तमन्नाएं करता रहता है। उसका पेट मट्टी के सिवा कोई चीज़ नहीं भरती। एक हदीस पाक में है कि अगर आदमी को एक वादी सोने की दे दी जाए तो वो दूसरी को तलाश करता है, और 2 हों तो तीसरी को तलाश करता है। आदमी का पेट मट्टी के सिवा कोई चीज़ नहीं भर सकती। मट्टी से भरने का मतलब ये है कि कब्र की मट्टी में जाकर ही वो अपनी उस हल में मज़ीद में की ख्वाहिश से रुक जाता है। दुनिया में रहते रहते तो हर वक्त उस पर इजाफ़ा और ज़्यादती की फ़िक्र रहती है। एक कारखाना अच्छी तरह चल रहा है, उसमें बक़दर ज़रूरत आमदनी हो रही है, कहीं कोई दूसरी चीज़ सामने आ गई, उसमें भी अपनी टांग अड़ा दी। 1 से 2 हो गई, 2 से 3 हो गई। गर्ज़ जितनी आमदनी बढ़ती जाएगी उसको मज़ीद कारोबार में लगाने की फ़िक्र रहेगी। ये नहीं होगा कि उस पर क़नाअत करके जो कुछ अल्लाह की याद में मशगूली का करके कुछ वक्त अल्लाह की याद में मशगूली का निकल आए। इसलिए हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई, तर्जमा: ऐ अल्लाह, मेरी औलाद का रिज़्क़ कुव्वत हो यानी बक़दरे किफ़ायत हो, ज़ैद हो ही नहीं जिसके चक्कर में मेरी औलाद फंस जाए। एक हदीस में हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है
کہ بہتری اور خوبی اس شخص کے لیے ہے جو اسلام عطا کیا گیا ہو اور اس کا رزق بقدر کفایت ہو اور اس پر قانع ہو۔ ایک اور حدیث میں ہے کہ کوئی فقیر یا غنی قیامت میں ایسا نہ ہوگا جو اس کی تمنا نہ کرتا ہو کہ دنیا میں اس کی روزی صرف قوت یعنی بقدر کفایت ہوتی۔ بخاری شریف کی حدیث میں ہے، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ خدا کی قسم مجھے تمہارے اوپر تمہارے فقر و فاقہ کا خوف نہیں ہے، بلکہ اس کا خوف ہے کہ تم پر دنیا کی وسعت ہو جائے جیسا کہ تم سے پہلی امتوں پر ہو چکی ہے، پھر تمہارا اس میں دل لگنے لگے جیسا کہ ان کا لگنے لگا تھا، پھر یہ کہ تمہیں بھی ہلاک کر دے جیسا کہ پہلی امتوں کو ہلاک کر چکی ہے۔ ان کے علاوہ اور بھی بہت سی روایات میں مختلف عنوانات سے مختلف قسم کی تنبیہات سے مال کی کثرت اور اس کے فتنہ پر متنبہ فرمایا۔ اس لیے نہیں کہ مال فی حد ذات ہی کوئی ناپاک یا عیب کی چیز ہے، بلکہ اس وجہ سے کہ ہم لوگوں کے قلوب کے فساد کی وجہ سے بہت جلد ہمارے دلوں میں مال کی وجہ سے تعفن اور بیماریاں پیدا ہو جاتی ہیں۔ اگر کوئی شخص اس کی مضرتوں سے بچتے ہوئے اس کی زیادتی سے اعتراض کرتے ہوئے شرائط کے ساتھ اس کو استعمال کرے تو مضر نہیں بلکہ مفید ہو جاتا ہے، لیکن چونکہ عام طور سے نہ شرائط کی رعایت ہوتی ہے نہ اصلاح کی فکر ہوتی ہے، اسی بنا پر یہ اپنا زہریلا اثر بہت جلد پیدا کر دیتا ہے۔ اس کی بہترین مثال حیضہ کے زمانہ میں امرود کا کھانا ہے کہ فی حد ذات ہی امرود کے اندر کوئی عیب نہیں، اس کے جو فوائد ہیں وہ بھی اس میں موجود ہیں، لیکن ہوا کے فساد کی وجہ سے اس کے استعمال سے بالخصوص کثرت استعمال سے بہت جلد اس میں تغیر پیدا ہو کر مضرت اور ہلاکت کا سبب بن جاتا ہے۔ اسی وجہ سے علی العموم ڈاکٹر حیضہ کے زمانہ میں امرودوں کی سختی سے ممانعت کر دیتے ہیں، ٹوکرے کے ٹوکرے ضائع کروا دیتے ہیں۔ حیرت کی بات ہے کہ اگر معمولی حکیم یا ڈاکٹر کسی چیز کو مضر بتاتا ہے تو طبعاً ہمارے قلوب اس سے ڈرنے لگتے ہیں۔ چنانچہ ڈاکٹروں کے ان اعلانات کے بعد اچھے سرماؤں کی ہمت امرود کھانے کی نہیں ہوتی، لیکن وہ ہستی جس کے جوتوں کی خاک تک بھی کوئی حکیم یا ڈاکٹر نہیں پہنچ سکتا، جن کی تجویزات نور نبوت سے مستفاد ہیں، اس کے اعلان پر اس کی تجویز پر ذرا بھی خوف پیدا نہ ہو۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم جب بار بار اس کے فتنوں اور اس کی مضرتوں پر تنبیہ فرما رہے ہیں تو یقیناً ہر شخص کو بہت زیادہ اس کی مضرتوں سے ڈرتے رہنا چاہیے۔ اس کے استعمال کے لیے شرعی قوانین کے ماتحت جو اس کے لیے ایسے ہیں جیسا کہ امرود کے لیے نمک، مرچ، لیموں وغیرہ مصلحات ہیں، ان کا بہت زیادہ اہتمام کرنا چاہیے۔ اللہ کے حقوق کی ادائیگی کا بہت زیادہ اس میں فکر کرتے رہنا چاہیے۔ خود حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ غنا میں اس شخص کے لیے نقصان نہیں جو اللہ سے ڈرتا ہے۔ میرے نسبی بزرگوں میں مفتی الہی بخش کاندھلوی مشہور فقیہ حضرت اقدس شاہ عبدالعزیز دہلوی نور اللہ مرکزہ کے خاص شاگرد ہیں۔ ان کی بیاض میں ان کے شیخ کی بیاض سے نقل کیا ہے کہ دنیا یعنی مال آدمی کے لیے حق تعالی شانہ کی مرضیات پر عمل کرنے کے لیے بہترین مدد ہے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے جب لوگوں کو حق تعالی شانہ کی طرف بلایا تو ان چیزوں کے چھوڑنے کا حکم نہیں فرمایا، بلکہ اسباب معیشت اور اہل و عیال کی خدمت میں ترغیب دی۔ لہٰذا مال کا اور اپنے اہل و عیال میں رہنے کا انکار ناواقف شخص ہی کر سکتا ہے۔
حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے وصال کے وقت ان کے خزانچی کے پاس 1,50,000 اشرفیاں اور 10 لاکھ درہم تھے اور جائیداد خیبر وادی قرا وغیرہ کی تھی، جس کی قیمت 2 لاکھ دینار تھے، اور حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مال کی قیمت 50,000 دینار تھی اور 1,000 گھوڑے اور 1,000 غلام چھوڑے تھے، اور حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 3 لاکھ دینار چھوڑے تھے، اور حضرت عبد الرحمن بن عوف کے مال کا تو شمار ہی مشکل ہے۔ اس کے باوجود حق تعالی شانہ نے ان کی تعریف فرمائی اور ارشاد فرمایا، ترجمہ: آپ نے رب کی عبادت میں صبح شام یعنی ہمیشہ محض اس کی رضا جوئی کے واسطے کرتے تھے، اور ارشاد ہے یہ ایسے لوگ ہیں کہ ان کو تجارت وغیرہ اللہ کے ذکر سے نہیں روکتی۔